अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हसाम दुरानी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आज हम जो हमारी इंटरनल पॉलिटिक्स है उस पर कुछ थोड़ी चीज़ें डिस्कस करेंगे, कुछ ऐसी चीज़ें भी डिस्कस करेंगे जो कि पोस्ट वार जो सिनेरियो है हम उस पर भी चीज़ें देखेंगे। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो थिंग होगी वो बेसिकली है तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है वो 5 जून को दोबारा मुल्क गिर एहतजाज, जलसे, जुलूस और धरने की जो कॉल जो है वो दे दी गई है, या आप ये कह लेंगे कि उनकी तरफ से एक इंदिया दे दिया गया है कि हम 5 जून से ये तमाम जो है वाकयात को जो दोबारा से शुरू करेंगे। लेकिन इस दफा इस्लामाबाद पे किसी किस्म की चढ़ाई नहीं हो रही, इस्लामाबाद के ऊपर किसी किस्म का कोई खैमजन नहीं हो रहा। अभी सिर्फ ये बताया जा रहा है कि तमाम के तमाम पाकिस्तान के अंदर, यानी कि आप अगर आप देखते हैं तो कश्मीर से लेके नीचे हमारे कराची के बॉर्डर तक और यानी कि समंदर तक और बलूचिस्तान से लेके तमाम के तमाम जितने भी पाकिस्तान के तूल अर्ज के जो इलाके होंगे, शहर होंगे, सूबे होंगे, उनमें जो है वो एहतजाजी मुजाहरे और जलसे जुलूस जो है वो निकाले जाएंगे, जिसके लिए कि आज जो है वो जो है बानी तहरीक इंसाफ को जो है उन्होंने पार्टी में एक नया ओहदा दे दिया गया है और उनको पैटर्न चीफ बना दिया गया है। और इस बात का ऐलान जो है वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो है वो बैरिस्टर गौहर साहब ने आज सहाफ़ियों से जो है वो एक बाकायदा तौर पर गुफ्तगू करते हुए इस बात का ऐलान किया है। लेकिन यहाँ पे उन्होंने एक बात और भी की कि 70% से जायद जो है वो मकबूलियत रखने वाली पार्टी जो कि पाकिस्तान के अंदर है तहरीक इंसाफ, उसको जो है वो दीवार के साथ लगाया जा रहा है। अब यहाँ पे मेरा एक छोटा सा क्वेश्चन ये बनता है कि कल तक तो हमें यही बताया जा रहा था कि मोर देन 90% जो है पॉपुलैरिटी है, और आज वो कह रहे हैं कि 70% जो है वो पॉपुलैरिटी है। तो उसका मतलब 20% पॉपुलैरिटी कम हुई है, या शायद कि वो कुछ कैलकुलेशंस की कमी बेशी हो चुकी है। इस पे हम भी बात करेंगे, इस चीज़ के ऊपर भी। और जो है समड़याल का इलेक्शन है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो इसमें होगी कि वो जो बैरून मुल्क पाकिस्तान में बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो वहाँ पे रहायश पजीर हैं और वो जो तहरीक इंसाफ को वोट करते हैं, तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं, उनकी जानब से एक दफ़ा फिर जो है वो पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की आर्मी पाकिस्तान के जो इस वक्त कमांडर इन चीफ जो है हमारे जो फील्ड मार्शल जनरल आसम मुनीर साहब, उनके खिलाफ हमारी हुकूमत के खिलाफ जो वहाँ पे मुसलसल जो है उनकी वो वॉल चॉकिंग की जा रही है और वहाँ पे उनके इश्तिहारात चलाए जा रहे हैं, उस पर भी हम चीज़ों को डिस्कस करेंगे। इसके लिए आज हमें जो है वो इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन करेंगे मलक इमरान साहब, जो कि सदर हैं पंजाब तहरीक इंसाफ के। अभी रिसेंटली जो है उनको जो है ये ओहदा मिला है और उनको भी मुबारक हो, अभी उनको नए नए अभी उनको ये उन्होंने ज्वाइन किया है। उसके अलावा वो मलक इमरान साहब जो हैं वो बानी तहरीक के जो हैं वो वकील भी हैं, और तोशाखाना 2 में आज जो है वो अभी थोड़ी देर पहले मेरी जब उनसे बात हो रही थी तो वो आज उनकी पेशी भी थी और वो सारा दिन जो है वो बानी तहरीक के साथ रहे हैं। उसके साथ हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है डॉक्टर अकदस साहबा ने, जो कि तज्जियाकार हैं। आपका वेलकम मैं करता हूँ। उसके साथ में हमें मियाँ वहीद गुल साहब सॉरी मियाँ वहीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, काफ लीग रिप्रेजेंटेटिव हैं। और इसके साथ थोड़ी देर के बाद या आप ये कह लेंगे सेकंड हाफ में जो है वो राणा मोहम्मद अरशद साहब जो हैं वो हमें ज्वाइन करेंगे, सदर पंजाब मुस्लिम लीग नून के। तो गुफ्तगू का आगाज जो है वो मैं वही साहब से करता हूँ। वही साहब, जो पाकिस्तान के अंदर राइट नाउ जिस वक्त सिचुएशन चल रही है, और आप बतौर हुकूमती हुकूमत के आप अलॉय हैं, आप ये कह लें कि आप उनके कुछ जो हाथ हैं उनमें एक आप भी शामिल हैं। तो इस वक्त जो सिचुएशन आपको नजर आ रही है, और खासतौर पे जो तहरीक इंसाफ की जानब से कहा जा रहा है कि वो 5 जून से जो है वो दोबारा जलसे जुलूस, धरने और एहतजाजात का जो एहतजाज है उसका वो जो है सिलसिला शुरू कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये ठीक है, हम मानते हैं सर उनका जमहूरी हक है, लेकिन क्या ये वाकई वो वक्त है कि जब ये चीज़ों को आप ऑर्गेनाइज करने के लिए आपने सही वक्त को चुना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़रूर साहब, सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि ये वाकई वक्त इस वक्त नहीं है। इस वक्त जो हालात पाकिस्तान के हैं, आप देखें कि आपका दुश्मन जो है इस वक्त वो पूरी तैयारी के साथ दोबारा से आप पे जो है ना वो हमलावर होने की पूरी तैयारी कर रहा है। और हम यहाँ ज़रूर जो हमें तशक्कर मना रहे हैं, ज़रूर अपनी फ़ौज को, अपने लोगों को, अपनी पूरी कौम जो है ना वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रही है, सेलिब्रेट कर रहे हैं अपनी फतह को। लेकिन आप देखें कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त उनके वफूद जा रहे हैं, तकरीबन 29 के करीब जो है ना वफद जो है ना
भारत से जो है ना वो पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त मौजूद है। बिल्कुल है। तो मेरा ख्याल है कि ये इस वक्त है हमें यकजहती का, इकट्ठे रहने का। सही। और जहां तक पीटीआई की बात आपने की है, तो मैं चूंकि एक जमाने में हम हिस्सा रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि मैं आज से नहीं, बहुत पहले से ये बात करता हूं, चूंकि पीटीआई में तंजीम नाम की कोई चीज है ही नहीं है। सबसे पहले जो उनका मामला वहां पे है खराबी का, और जिसकी वजह से वो कामयाब नहीं हो पाते, आज तक जितने भी एहतजाज हुए, वो पॉपुलैरिटी आप 90% कहें, 70% कहें, जो भी है वोट जरूर मिला होगा, लेकिन इस वक्त एहतजाज वाली पोजीशन बिल्कुल नहीं है। उसकी वजह यह है कि ये तंजीम करती है। आप देखेंगे जिस मुल्क के अंदर, जिस पार्टी के अंदर चेयरमैन ये कहे कि जी टिकट मैं दूंगा, हालांकि ये देखें ये जिलाई जो है ना सतह की जो तंजीम होती है उसके मामलात होते हैं। और बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान के अंदर आज तक सारे फैसले जो है ना वो वहां पे बैठ के कर रहे होते हैं, जिनका उस इलाके से, उस पूरे सियासत से कोई ताल्लुक ही नहीं होता, वो जानते भी नहीं होते। तो ये एक अजीब सी हमारी सियासत का, मैं तो समझता हूँ कि यहाँ पे कुछ सियासी उस तरह की ट्रेनिंग है नहीं। और खास तौर पे इस पार्टी का तो यही मसला है कि उनका एक बंदे के बाद वहां पे कोई लीडरशिप ही नहीं है, वो मानते ही नहीं किसी को, और तंजीम नाम की कोई चीज नहीं है। ये इस तरह के एहतजाजी तहरीकें जो है ना वो चलती हैं पूरी तंजीम के साथ। तंजीम साजी जब तक आपको मकब सर, तंजीम साजी कहीं वही तो नहीं बात कर रहे जो एक जमाने में आप ही की जो इस वक्त जमात के हैं वो तंजीम साजी करते हुए वो तो आप मजाक में बात कर रहे हैं, लेकिन मैं इस वक्त जो बात कर रहा हूँ ना वो बड़ी सीरियस है कि इस वक्त आज के हालात के अंदर दोनों सूरतों में देखिए, आज 10 मई के बाद का पाकिस्तान बहुत बदल चुका है। 10 मई के बाद का पाकिस्तान और तरह का है। आज वो बहुत सी जो कुव्वतें हैं जो कल तक बिल्कुल साथ देना चाह रही थी, जो तब्दीली चाह रही थी, आज वो इस वक्त में वो समझते हैं कि हम इस वक्त हालत जंग में हैं। और हालत जंग में आपको पता है कि ये इस तरह की ना क़यादत बदली जाती है। और यहाँ पे मैं एक और बात करता है, वैसे सॉरी मैं आपकी बात को इसमें एक गिरा लगा दूं, क्योंकि हमें तो बाकायदा तौर पे तहरीक इंसाफ की जानब से और खासतौर पे चेयरमैन जो है इनके जो बानी थे जो है, उन्होंने खुद कहा था कि हालत जंग में जो है वो आप ना सिपहसालार बदल सकते हैं, ना आपको लीडर बदलना चाहिए। मैं यही बात कर रहा हूँ। और इसमें यहाँ एक और बात भी जहन में रखिए कि देखिए, जब खान साहब के दौर में, पीटीआई के दौर में आपकी हालात जो इंडिया के साथ जिस तरह के हुए थे, और आपने उस वक्त बिल्कुल अपोजिशन को साथ नहीं दिया, आपने अपोजिशन से कोई किसी किस्म की जो है ना वो मुशावरत नहीं की, जबकि अभी शहबाज शरीफ को ये क्रेडिट जरूर जाता है कि उन्होंने इन दिनों में पूरी जो है ना वो उस वक्त ये ऑपोजिशन का ये साथ लेके नहीं चले थे, लेकिन इस दफा ये इनकी ऑपोजिशन जी थी वो साथ चलने को बिल्कुल तैयार नहीं थी। इन्होंने पूरा जो है ना ठीक, आपका पॉइंट आ गया जी। अक़दस आप क्या समझती हैं कि क्या जैसे अभी प्रोग्राम से पहले बात हो रही थी तो आपने कहा था कि ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर और इंसानी हकूक के जो इश्यूज है उसके ऊपर तो डेफिनेटली आपका भी और हम सब का भी होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन क्या ये वो वक्त है कि जब मुल्क के अंदर आप जो है दोबारा जलसे जुलूस निकालना शुरू कर दें और स्टेट के खिलाफ और जो है हुकूमत के खिलाफ जो है आप सड़कों के ऊपर आ जाए? देखिए, वक्त तो फिर कभी भी ठीक नहीं होगा, या ये डिसाइड किसने करना है कि वक्त ठीक है या नहीं। अभी तो आपकी जंगबंदी है और काफ़ी हद तक अभी सफारती सतह पर कोशिशें हो रही हैं, तो ऐसा नहीं है कि कोई बिल्कुल ही हम इंस्टेंटली वॉर में जा रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि टाइम तो हमेशा कभी किसी ने आना होता है, कभी कुछ होता है, तो वो टाइम हमेशा एक आ जाता है कि ठीक नहीं है। ये तो जिन्होंने डिसीजन लेना है, एक तो ये उनका डिसीजन है कि वो कब अपने लिए अपनी एहतजाजी तहरीक जो है वो शुरू करना चाहते हैं। और दूसरी बड़ी बात यह है, अगर आप जंग की ही बात करें तो मेरा ख्याल है हालत जंग में उन लोगों को ही फैसला साजी का हक होना चाहिए जो कि अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं, जिनको अवाम ने अपने वोट से मुंतखब किया था। तो अवाम में एक हलचल तो ये भी है, और कहीं ना कहीं जहाँ पर फील्ड मार्शल या आर्म फोर्सेस की मकबूलियत में इजाफा हुआ है, वहाँ कहीं ना कहीं आपको अवाम की राय ये भी महसूस होती होगी कि वो ये चाहते हैं कि उनके फैसले, ख़ास तौर से जो उनकी सिक्योरिटी से रेलिवेंट फैसले हैं, वो लोग करें जिनको उन्होंने खुद मुंतखब किया है। तो वक्त का तयन तो उन्होंने खुद करना है, और मेरा ख्याल है वक्त कोई इतना बुरा नहीं है कि वो अपनी तहरीक जो है वो ना शुरू कर सके, क्योंकि हुकूमत भी शायद ये समझने लगी है कि सब उन्हीं के हाथ में अब ठीक है। अब सब आपकी बात बिल्कुल ठीक है। बीइंग अ प्रेशर ग्रुप जो है वो उनके लिए एक अच्छा एक पॉइंट है कि हुकूमत कोई भी हो उसको जब तक एक प्रेशर ग्रुप उसको उसकी टेल ट्विस्ट नहीं करेगा, उस वक्त हुकूमत जो है वो एक अच्छा डिसीजन नहीं ले सकेगी। हुकूमत जो है वो अवाम की फलाह बहबूद के लिए कोई काम नहीं कर सकेगी, या हुकूमत जो है, या जिसे आपने बात की कि फैसला साज जो है
اب وہ اس وقت تک اس قسم کا فیصلہ نہیں کر سکیں گے جو کہ ملک و قوم کی جو ہے سالمیت کے لیے اور اس کی حفاظت کے لیے ہوگا. اچھا لیکن یہاں پہ ایک چھوٹی سی چیز جو ہے اقدس, اگر آپ برا نہ منائیں, جیسے آپ نے بات کی بالکل ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ وہ پھر وقت تو کبھی بھی نہیں آ سکتا. 5 تاریخ کو شاید حج ہے, ایک اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اگر میں بات کرتا ہوں. 6 کو جو ہے وہ سعودی عرب میں عید ہوگی اور 7 تاریخ کو پاکستان میں عید ہوگی. تو کیا آپ سمجھتی ہیں کہ ایک اسلامک پوائنٹ آف ویو سے, ایک مذہبی پوائنٹ آف ویو سے اور قوم کے جو جذبات ہیں, جیسے آج کل جو ہماری قوم کے جو جذبات ہیں, جیسے پلس کی اگر ہم بات کر رہے تھے, اگر ہم اس کو سامنے دیکھتے ہیں تو وہ جو ہے وہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ پوائنٹ ٹھیک ہے؟ اس پوائنٹ کا, اس بات کا جواب جو ہے میں ابھی آپ سے لیتا ہوں, لیکن اس سے پہلے میں انٹروڈیوس کروا دوں کہ ملک عمران صاحب جو ہے صدر پنجاب تحریک انصاف ہے, انہوں نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. ابھی ہم ان کو بھی ابھی گفتگو میں شامل کرتے ہیں. جی آپ ذرا اس کا ذرا اس کو ریپلائی کر دیں, اس کے بعد دیکھیں, ایک تو I'm not a religious scholar so ایز سچ تو میں اس پہ نہیں کہوں گی, لیکن دیکھیں ایک میرا خیال ہے جو پی ٹی آئی نے جس چیز کو کیلکولیٹ کیا ہوگا وہ یہی کیا ہوگا کہ چھٹیاں ہیں, آف کورس ایک آپ کے پاس پریشر بلڈ کرنے کے لیے, عوام کو موبلائز کرنے کے لیے ایک اچھا موقع مل جائے گا کہ آپ ان کو نکالیں گھروں سے, کیونکہ زیادہ تر پی ٹی آئی کے جو سپورٹر ہیں وہ آپ دیکھیں ایک تو ینگسٹرز ہیں, موسٹ آف دیم آر اسٹڈنگ, آئیدر اسٹڈنگ اور ورکنگ, اور ایجوکیٹڈ کلاس ہے موسٹلی ان کے پاس جو ان کے لیے نکلتی بھی ہے. تو پرابیبلی انہوں نے جو کیلکولیشن کی ہوگی وہ میرا خیال ہے ٹھیک ہے, بالکل صحیح, آپ کو پوائنٹ آ گیا. عمران صاحب کیسے مزاج ہیں سر آپ کے؟ بالکل ٹھیک ہے سر. جی اللہ کا بالکل شکر ہے. تھوڑا سا میں تصحیح کر دوں آپ کو. عمران صاحب, جی عمران صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. آپ کو میری آواز آ رہی ہے سر؟ جی پروڈکشن ٹیم ذرا چیک کیجئے گا, ان کی اسٹوڈیو میں آڈیو نہیں آ رہی عمران صاحب کی. جی جی اچھا عمران صاحب, جیسے آپ نے سنا ہوگا, جیسے ابھی اقدس نے یہ کہا ہے کہ 5 جون کو اگر آپ نے ملک گیر ہڑتال کا, یہ جلسے جلوس کا اگر آپ نے اعلان کیا ہے تو وہ یہ شاید یہ سوچ کے کیا ہے کہ کیونکہ چھٹیاں شروع ہو چکی ہیں, عوام جو ہے اپنے گھروں میں ہے تو ان کو نکالنا زیادہ آسان ہوگا, اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ کیونکہ دفاتر وغیرہ تو بند ہوں گے, سرکاری بھی نجی بھی, اسکول کالجز وغیرہ بند ہوں گے, تو اگر سڑکوں پہ بھی اگر آپ دھرنا دیتے ہیں تو شاید اتنا پرابلم نہ ہو اسٹیٹ کو یا کوئی بھی جو ضلعی انتظامیہ ہے اس کو. شاید اس لیے اس چیز کو دیکھتے ہوئے آپ نے یہ 5 سے لے کے 5 تاریخ سے جو ہے اس کو سٹارٹ کر رہے ہیں. کیا کہتے ہیں سر آپ اس کو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ میری آج خان صاحب سے تقریباً 4 گھنٹے ملاقات ہوئی ہے, لیکن جس طرح میڈم نے فرمایا, پہلے تو میں یہاں ایک تصحیح کرتا چلوں سر کہ میرا نام ڈاکٹر علی عمران شہزاد ہے اور میں اسپوکس پرسن ہوں پی ٹی آئی پنجاب کا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور اسپوکس پرسن ٹو چیف آرگنائزر پی ٹی آئی پنجاب اور ایڈیشنل سیکرٹری اطلاعات پنجاب ہوں. تو یہ آپ کے ریکارڈ کی درستگی کے لیے. آپ کے تو کٹھے 3-4 عہدے آ گئے نا سر. جی سر, وہ میرے ڈیزگنیشن. تو آج خان صاحب سے اس حوالے سے بھی, کیونکہ میں تو کیسز میں وکیل بھی ہوں, اور ہاں بالکل سر, تو شاہان 2 میں سر آپ ان کے وکیل ہیں اور آج آپ پیشی میں ان کے ساتھ. آج خان صاحب سے بڑی جو ہے وہ مدلل ایک ملاقات تھی, اور خان صاحب سے آج ہمیں بڑا چیزوں کے جاننے کا موقع ہے. تو خان صاحب اب جو ہے وہ پیٹرن ان چیف ہوں گے, اور گوہر صاحب جو ہوں گے. آپ نے تو سر ان کا عہدہ کافی بڑا نہیں بنا دیا سر اب؟ سر وہ اس طرح کے ٹیکنیکلی اب دیکھا جائے تو خان صاحب تو اہلی ہے ان کی. جب سے ان کو سزا دی گئی ہے تو ساتھ میں ایک نوٹیفکیشن بھی نکالا گیا. سر یہ سر کائنڈلی ایک منٹ سر, یہ ابھی آپ نے جو بات کہی ہے, ابھی آپ نے جو بات کی سر, یہ تو ایک آپ نے بہت ہی بڑا پوائنٹ کہہ دیا کہ بانی تحریک انصاف جو ہے وہ نااہل ہیں, جس وجہ سے وہ کسی چیئرمین کے عہدے پہ نہیں آتی. آپ آج سے پہلے تک جتنے بھی ہمارے پاس یا ہم لوگوں سے بات کرتے ہیں تحریک انصاف کے جتنے بھی لوگ ہیں, وہ ہمیشہ ایک ہی بات کہتے ہیں, وہ نااہل نہیں ہیں, وہ چیئرمین تھے, چیئرمین ہیں, چیئرمین رہیں گے. نہیں سر, وہ بانی چیئرمین تھے, وہ آپ کیبنٹ چیف. شاید آپ کو اس بات کا نہیں پتا کہ الیکشن کمیشن کے اندر توحف صاحب کو چیئرمین لانے کا مقصد یہ تھا کہ خان صاحب کو سوچے سمجھے طریقے کے ساتھ سزا دینے کے بعد ان کی نااہلی کی گئی کہ جس جو یہی پوائنٹ سر میں آپ سے عرض کر رہا ہوں. سر یہی پوائنٹ میں آپ سے عرض کر رہا ہوں. میں سر آپ کی جرت کو سلام کرتا ہوں سر, آئی سیلیوٹ یو کہ آپ پہلے اسپوکس پرسن ہیں, پہلے ریپریزنٹیٹو ہیں
جنہوں نے یہ بات کہی ہے کہ بانی تحریک کیونکہ نااہل ہو چکے ہیں لہٰذا ان کا پارٹی میں ایسا کوئی نہیں اس میں آپ میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. دیکھیں جی سر جی خان صاحب کو القادر ٹرسٹ کیس کے اندر سزا دے دی گئی. جب آپ اپنے قانون کو دیکھیں تو جب آپ کو کسی کیس کے اندر سزا دے دی جاتی ہے تو پھر آپ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ نہیں رہ سکتے. ٹھیک ہے. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ میاں نواز شریف صاحب کو جب ہائی جیکنگ کیس میں سزا دے دی گئی اور اس کے علاوہ جو ان کے کیسز تھے جب ان کو سزا دی گئی تو اس وقت اقامہ پہ بھی سر اس میں ایڈ کیجئے نا, اقامہ میں بھی جب سزا دی گئی, اقامہ اور کئی اور دوسرے کیسز میں جب ان کو سزا دے دی گئی تو اس کے بعد وہ پارٹی کے چیئرمین نہیں رہ سکتے, کیونکہ آپ نے اپنی پارٹی کو جب الیکشن کمیشن میں زندہ رکھنا ہے تو اس کے لیے پھر وہ وہاں پر آپ کو ایک ایسے شخص کا چناؤ کرنا ہوتا ہے کہ جن کو سزا نہ ہو اور جو اہل ہوں. کیونکہ خان صاحب کو یہ میلا فائڈی بدنیتی کے اوپر وہ ان کیسز میں سزا دی گئی جو اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں جن میں خان صاحب کا کوئی کردار نہیں ہے. جیسے القادر کیسز کو دیکھ لیں کہ نیشنل کرائم ایجنسی نے پیسے انگلینڈ سے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں بھیجے اور وہ پیسے آج حکومت پاکستان کے اکاؤنٹ میں چلے گئے, استعمال ہو گئے. نہ ان پیسوں سے خان صاحب کا لینا نہ دینا, وہاں سے نیشنل کرائم یونٹ نے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں بھیجے, وہاں سے حکومت نے لے لیے, لیکن سزا کس کو ملی؟ خان صاحب کو. نہ اس پیسے کا کوئی ایک روپیہ خان صاحب کے اکاؤنٹ میں آیا, نہ کے اکاؤنٹ میں آیا, لیکن ان کو سزا دے دی گئی. تو جب آپ ان عدالتوں کے ذریعے ان کو سزا دیں گے تو سزا ایک بظاہر اپیرنٹلی تو ایک سزا ہے, تو اس کے بعد پھر آپ جو ہے وہ پبلک آفس ہولڈر نہیں ہو سکتے. نہیں سر یہ سر ساری سچویشن سارا سینیریو سر مجھے کلیئر ہے, ہماری عوام کو بھی کلیئر ہے, ہمارے جو پارٹیسپینٹس ان کو بھی کلیئر ہے. لیکن سر میں نے تو آپ نے جو فکرہ ادا کیا میں تو سر اس کے اوپر آپ کو سیلوٹ کہہ رہا ہوں کہ اتنا اوپن اور اتنا کلیئر فکرہ آپ نے ادا کیا. چلیں سر یہ تو ہو گیا. سر میرا جو کوشچن تھا کہ کیا یہ 5 جون سے جو بات آپ کر رہے ہیں جلسے جلوس شروع کرنے کے لیے, کیا سر یہ اس لیے اس کو رکھا گیا ہے کہ چھٹیاں شروع ہو چکی ہیں عید کی اور سڑکیں خالی ہوں گی, عوام جو ہے وہ اس کے سکول کالجز وغیرہ بند ہوں گے, تو اگر دھرنا بھی دیا جائے گا تو کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہوگی سر سڑکوں پہ؟ سر میں یہاں پر بڑی ذمہ داری کے ساتھ ایک بات کہوں گا. جی یہ خبر آپ کو کس حوالے سے, کس نے آپ کو یہ خبر بریک دیا کہ خان صاحب نے 5 تاریخ سے جلسے جلوسوں کے لیے آپ کو ڈیٹ دے دیا یا انہوں نے اعلان کر دیا؟ یہ خبر کس سورس سے آپ کو ملی ہے؟ سر ہمارے میڈیا کے اوپر سورسز ہیں, ہمارے سورسز ہیں سر. جیسے آپ اگر جس طرح دیکھیں نا, ابھی آپ مل کے آئے ہیں خان صاحب سے, تو میں اگر آپ سے گفتگو کر رہا ہوں تو میرے سورس آپ ہیں جو کہ خان صاحب کی گفتگو مجھ تک پہنچائیں گے. اسی طرح ہمارے بہت سارے اور بھی دوست احباب ہیں جو کہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر ان کو کسی بات کا پتا ہو تو وہ ہمیں بھی پتا ہو. تو اس حساب سے میں کہہ رہا ہوں 5 جون سر میں اپنے طور پہ نہیں کہہ رہا, یہ تو سر گزشتہ جو ہے پچھلے ایک ہفتے سے سر یہ چیز جو ہے یہ تو میڈیا پہ چل رہی ہے سر. نہیں سر, ابھی تک خان صاحب نے کوئی کیٹیگورک ڈیٹ اناؤنس نہیں کی ہے. ٹھیک ہو گیا یہ خان صاحب نے کوئی ڈیٹ اناؤنس نہیں کیا, اور پھر میں دوبارہ بھی آپ کو پھر اسی چیز پہ جاؤں گا کہ ابھی تک کوئی ڈیٹ اناؤنس نہیں. یہ ٹھیک ہو گیا, آپ کا پوائنٹ بالکل ٹھیک ہے. بیسیکلی آپ اس بات کو نیگیٹ کر رہے ہیں کہ 5 جون سے کسی قسم کا کوئی بھی ملک گیر ہڑتال جو ہے وہ نہیں ہوگی. لیکن سر چلیں اسی پہ آ جائے. جیسے بھی آپ نے بات کیا ہے کہ ان کو پیٹرن چیف یعنی کہ ان کے جو زیر نگرانی جو ہے وہ تمام کے تمام جو ہے یہ چیزیں جو ہوں گی, اس میں علی امین گنڈا پور صاحب کو بھی کچھ جو ہے وہ ڈیوٹی جو ہے وہ سونپی گئی ہے, بیرسٹر گوہر صاحب کو بھی کچھ ڈیوٹی جو ہے وہ ان کو سونپی گئی ہے. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کب تک جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ سیٹل ہو جائیں گی؟ اور تنظیم جیسے پروگرام کے بالکل شروع میں جو ہے وہ اپنا میاں وحید صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ کسی بھی قسم کے جلسہ جلوس یا دھرنے کو کرنے کے لیے سب سے پہلے جو تنظیم سازی جتنی آپ کی سٹرونگ ہوگی, آپ کی تنظیم جتنی زیادہ سٹرونگ ہوگی اتنا ہی زیادہ بہتر طریقے سے آپ جو ہے جلسے کو آرگنائز کر سکیں گے یا ایک جلوس کو آرگنائز کر سکیں گے. تو وہ سر آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ کب تک جو ہے وہ حالات اس طرح کے ہو جائیں گے یا وہ آپ اس سچویشن پہ پہنچ جائیں گے کہ آپ جو ہے وہ پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ یہ دھرنے اور جلسے جلوس جو ہے وہ شروع کروا سکیں؟ سر دیکھیے سر, اس میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ آج جو خان صاحب نے فرمایا جیل سے وہ یہ تھا کہ آپ کو جو سارے اس احتجاج کو اوورسی کریں گے وہ عمر ایوب صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب کریں گے. جی بالکل ٹھیک ہے. تو
اب باقی جو دو ذمہ داریاں ہوں گی وہ ان دونوں کو ہوں گی. اور خان صاحب نے یہ فرمایا کہ پلان جو ہے وہ سارا آلریڈی وہ جیل سے باہر جا چکا ہے. احتجاج کیسے ہوگا کیونکہ ان کو پتا ہے کہ جب میں احتجاج شروع کروں گا تو یہ میری ملاقاتیں بند کر دیں گے, تو لوگوں سے میری ملاقات نہیں ہو سکے گی اور میں اپنا پیغام باہر نہیں دے سکوں گا. تو خان صاحب نے فرمایا کہ آج سے پہلے ہی میرا سارا پلان جو ہے وہ باہر جا چکا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور آج میں ایز اے پیٹرن ان چیف خود اس سارے کو دیکھوں گا, اور باہر جو ایگزیکیوٹ کریں گے, جو اوورسی کریں گے, وہ عمر ایوب خان جی, اور سلمان اکرم راجہ صاحب ہوں. ٹھیک ہو گیا. اچھا سر ایک آپ سے سر ایک آخری ایک سوال سر ابھی آپ نے بات کہی ہے سر ابھی آپ نے بات کی کہ جو پورے کا پورا پلان جو ہے وہ جیل سے باہر جا چکا ہے. سر ذرا کائنڈلی تھوڑا سا سر اس کو ذرا انٹرپریٹ کیجئے گا کہ جیل سے پورے کا پورا پلان تیار ہو کے لکھ کے باہر گیا ہے کہ یہ وہ سینہ بسینہ باہر گیا ہے؟ دیکھیں جی, سر میں کوشچن ذرا پورا کر لوں سر. اور دوسری بات یہ کہ سر مستقل ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے مختلف لیڈروں کی جانب سے, لیڈران کی جانب سے, کہ بانی تحریک کو جو ہے وہ قید تنہائی میں رکھا جاتا ہے یا ان کی ملاقات نہیں کروائی جاتی, اور اگر ان کی ملاقات نہیں کروائی جاتی تو یہ پلان باہر کیسے آیا سر؟ دیکھیں ابھی تقریباً ایک ویک سے ایک تو ہماری ملاقات جیل ٹرائل شروع ہو چکا ہے جی, جس میں 9 مئی کی حملہ کیس کی سماعت بھی شروع ہو چکی ہوئی ہے, اور توشہ خانہ 2 کیس کی بھی آج دوسری جو ہے آج دوسری سماعت تھی اس کی. جی, اور اس سے پہلے بھی خان صاحب کی جو پرائیویٹ ملاقاتیں تھی ٹیوزڈے اور جمعرات والے دن, ٹیوزڈے کو فیملی اور وکلا ملتے تھے, اور جمعرات والے دن جو پولیٹیکل جو ہماری جو لیڈران ہیں ان کی ملاقات ہوتی. ٹھیک ہو گیا. تو اس حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ کوئی پلان ایسا تو ہے نہیں کہ جس کو پورے پیپر کے اوپر ہی لکھ کر باہر لانا ہوگا. چند چیزیں ہوتی ہیں جب پارٹی کے لیڈران یا پارٹی کے جو سرکردہ رہنما ہیں خان صاحب سے ملتے ہیں تو خان صاحب ان کو بتاتے رہتے ہیں کہ ہم نے اس دفعہ کیا اسٹریٹجی کرنی ہے, ہم نے پلان کیسے بنانا ہے, ہم نے اسلام آباد نہیں جانا, اس دفعہ جو ہمارا پلان ہے وہ یونین کونسل لیول سے لے کر پھر اس کے میٹروپولیٹن اور پھر سٹی لیول اور پھر اس طرح ہی اوپر تحصیل اور پھر اسی طرح ہی ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ بڑی کوئی اتنی کوئی راکٹ سائنس تو ہے جس کے بارے میں بتایا جائے. ٹھیک ہو گیا. لیکن سر پوائنٹ صرف یہی ہوگا کہ جو کہا جاتا ہے کہ ان کی ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی, تو وہ اس کا مطلب ہے سر وہ بھی اسی طرح جھوٹ ہے جیسے 5 جون سے جو جلسہ شروع کر رہے ہیں وہ بھی جھوٹ ہے سر؟ نہیں سر, آج بھی وہ بالکل سچ ہے. آج بھی خان صاحب کی جو ملاقات تھی وہ سکیجول تھی. لسٹ میں جو ہائی کورٹ کی حکم کے مطابق جو لسٹ تھی وہ جیل کو پہنچا دی گئی تھی, لیکن آج انہوں نے پھر خان صاحب کی جو ملاقات ہے اپنے وکلا کے ساتھ, جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب تھے, جن میں نیاز اللہ نیازی صاحب تھے, جن میں نعیم حیدر پنجوتا صاحب تھے, اویس صاحب تھے, اور ان لوگوں سے آج پھر خان صاحب کی ملاقات نہیں کروائی گئی. جو ملاقات ہوئی وہ صرف توشہ خانہ 2 ٹرائل میں ہوئی, سماعت کے دوران باقی ملاقات نہیں کروائی. سر تھینک یو سر. عمران صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ سر, آپ نے قیمتی وقت مجھے دیا, کیونکہ سر آپ کے پاس وقت کی تھوڑی قلت بھی تھی, کیونکہ آج ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی جو تھے آپ جو ہے وہ عدالت سے واپس آئے تھے, ڈیالہ جیل سے ہو کے آئے, تو لہٰذا لیکن سر بڑی مہربانی آپ نے ہمیں وقت دیا. اچھا وحید صاحب, سر یہ ابھی جو انہوں نے گفتگو کی ہے, انہوں نے بہت 2 اچھے پوائنٹ ہمیں بتائے, اور آج سے پہلے تک آپ دونوں جو ہیں احباب جانتے اس بات کو کہ تحریک انصاف کی جانب سے یہ بات بالکل کوئی بھی شخص ماننے کو بالکل تیار نہیں تھا کہ وہ نا اہلی والی بات جو تھی, لیکن اب انہوں نے بڑا اوپنلی کہہ دیا کہ ایک تو وہ نا اہل ہیں, اس وجہ سے جو ہے وہ نہیں ہو سکتے, تو لہٰذا ہم اب اس کا مطلب ہے آج کے بعد سے ہم ان کو بانی تحریک نہ کہیں, یا ان کو چیئرمین نہ, سابق چیئرمین یعنی ان کے چیئرمین نہ کہیں, ہم ان کو صرف پیٹرن چیف کا اگر نام دے دیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب ہے سر؟ میرا خیال ہے کہ یہ انہوں نے جو بات کی ہے یہ پاکستان کے اندر پہلے بھی آپ کے سامنے ہے کہ باقی جماعتوں کے ساتھ بھی یہ ہوتا رہا. میں اگر سیاسی لحاظ سے دیکھوں, میں ایک سیاسی بات کروں, دیکھیں میں تو پہلے ہمیشہ سے یہ بات کہتا ہوں کہ اس طرح کی باتیں ہونی ہی نہیں چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چاہے کل آپ نواز شریف کے لیے, کسی زمانے میں بھٹو کے لیے یہی باتیں, بے نظیر کے لیے, اور آج عمران خان کے لیے, میں سمجھتا ہوں کہ ان باتوں سے ہمیں بہت آگے نکل جانا چاہیے. یہ بہت پچھلی باتیں ہیں. آج کے حالات کے مطابق ہمیں پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو اور ہمارے سیاسی حصوں کا جو معاملہ ہے اس کو آگے لے کے چلنا ہوگا, اور یہ باتیں
बहुत पीछे हैं और बहुत छोटी बातें हैं। सही। और यहाँ पे देखें कि ये बदकिस्मती ये है कि इस मुल्क के अंदर आज तक आपने एक तो किसी को सजा दी भी नहीं है। अगर सजा हुई है तो उसके बाद हुआ क्या है? पाकिस्तान का पूरा आप 75-76 साल की हिस्ट्री में देख लेंगे, जिन लोगों को गद्दार भी कहा गया, जिनको आपने जेलों में भी डाला, उसके बाद फूलों के हार से आप उनको लेके आते हैं, फिर यहाँ या तो जेल है तो या फिर वो वज़ीर-ए-आज़म हाउस या है। तख्त है या तख्ता है। और ये दो बातें जो है ना, या तो कम अज कम आप ये काम करें कि जनाब अपने आइन और कानून के मुताबिक जो बनता है उसके मुताबिक वो चलने दें, और अगर अदालतों को उस तरीके से। और बदकिस्मती ये है कि मैं बावजूद इसके कि हम हुकूमत की जो है ना इस वक्त आलाई हैं, लेकिन मैं हमेशा सियासी बात करता रहूंगा कि अगर हमने ये वो जो हमारे पिलर्स हैं उनको पूरी तरह, जैसे आपका एक सहाफत का भी है, अगर हम आपकी जो है ना वो सारी ताकत छीन लें और आपको लिखा दे दें और आप वही बात करेंगे, तो मैं मुझे बताएं कि आप क्या खिदमत करेंगे। सर छोड़िए, आप ना सर करें, मेरे जख्म छील रहे हैं सर। मैं वही बात देखिए, मैं ये बात बात इसलिए कर रहा हूं कि हमारी सियासत भी, हमारी अदालत भी, हमारा ये सारा निजाम आइन और कानून जब और आज बहुत बेहद जरूरी है। और ये बात खास तौर पे अभी इमरान साहब ने बात कर ली, मुझे पहले उनकी बात हम तक आवाज नहीं आ रही थी। लेकिन बदकिस्मती ये है कि देखिए आज एक बंदा जेल में है और लोग कह रहे हैं कि डट गया, और लोग जो आज की हमारी नौजवान नस्ल है वो भी यही समझ रही कि शायद वो खड़े हो गए हैं। मसला ये है कि खड़े होना था तो आज उन्होंने सियासी कुत्तों के साथ खड़ा होना चाहिए। बिल्कुल सर, ये आपका पॉइंट है। ये सियासी कुत्तों के साथ खड़े होके बात करते उस हकूक की, जिसकी लड़ाई जो है ना नवाज शरीफ ने भी लड़ी है, जिसकी लड़ाई भुट्टो ने भी लड़ी है, जिसकी लड़ाई सबने, और अगर ये मिल के लड़े, आज वो बात करें जिसको ये बात जिस चीज को निशाना बना रहे थे, आज अल्लाह ताला ने, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को एक मौका दिया है, वो उसमें शुक्रिया मोदी साहब का भी, जिन्होंने हमें ये मौका दिया कि हम अपनी फौज के साथ दोबारा जुड़ गए, वरना जो हालात यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर होने जा रहे थे वो बहुत खतरनाक थे। सर आप बिल्कुल ठीक, बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। अक़दस जिस अभी इन्होंने बात की है, बयानिए की बात की है, और हम जी, और बयानिए की बात की है, ठीक है, वो हम ही जो है मैं अभी आपको उससे आता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं इंट्रोड्यूस करवा दूं अपना राणा मोहम्मद अरशद साहब, सदर पंजाब मुस्लिम लीग नो, अभी जो है हमें उन्होंने ज्वाइन कर लिया है, और अब उनसे भी गुफ्तगू करते हैं। अच्छा अक़दस, बयानिए की जिस बात हो रही है, कोई खासतौर पर जो हमारी नई जो नस्ल है उसकी बात कर रहे थे, हमें बताया गया था कि जी तब्दीली आएगी या तब्दीली लेके आएंगे। तब्दीली क्या आई है कि तमाम के तमाम सियासी जमातें करप्ट हैं और हम बिल्कुल ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ, उस्मान बुज़दार साहब की हमने शक्ल देख ली और उसमें हमने खटक साहब को केपीके में देख लिया। फिर हमें कहा गया कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट है, ये बहुत बड़ा बयानिया था। फिर उसके बाद वो क्या हुआ, हम एक पेज के ऊपर है और जैसे ही वो थोड़ा सा वो पेज फटा या वो नीचे उतरे तो उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट से ही मुज़ाकरात करूंगा, किसी और से मुज़ाकरात नहीं करूंगा। जो अभी वही साहब ने बात की है कि उनको पॉलिटिकल जो पार्टीज है उनके साथ खड़ा होना चाहिए था, लेकिन वो किसके साथ खड़े हैं, अलग से, और कह रहे हैं कि मैं इनसे बात नहीं करूंगा, मैं एस्टैब्लिशमेंट के साथ बात करूंगा। एंटी अमेरिका है, एब्सोल्युटली नॉट का नारा लगाया। अब वो क्या कह रहे हैं कि जी वो आएंगे, मुझे बचाएंगे। और आप क्या कहती हैं, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है? अच्छा नहीं, देखें इसमें दो चीज़ें हैं। जब आप ये बात करते हैं कि सियासतदानों के साथ खड़ा होना चाहिए, तो वो सब सियासतदानों को एक दूसरे के साथ खड़ा होना चाहिए। वो बाकी हमें नजर आ रहे हैं ना, सारे खड़े हैं ना? नजर आते हैं कि एक साथ खड़े हैं, लेकिन बहुत सारी जगहों पर जहां पर इमरान खान को अभी भी स्पेस दी जा सकती थी, बानी पीटीआई को अभी भी स्पेस दी जा सकती थी, वहां पर हमारी मौजूदा हुकूमती जमातों ने थोड़ी सी तंग नजरी का मुजाहरा किया है। अच्छा, जहाँ पर बहुत अभी जैसे राणा साहब हमारे साथ मौजूद है, मैं ये सवाल उन्हीं के पास ले जाता हूं। अभी जैसे अभी एक बड़ा, इन्होंने भी वही साहब ने भी जिक्र किया कि एक बड़ा अच्छा माहौल बन गया था हमारे मुल्क में, बड़े सारे लोग जो हैं वो साथ हो रहे थे, बड़ी सारी रंजिशें वैसे ही मिट गई थी, मोदी साहब का शुक्रिया, ठीक है। तो ऐसे में एक पॉलिटिकल पार्टी के लीडर को थोड़ी सी स्पेस दी भी जा सकती थी, प्रोवाइडेड द फैक्ट के नहीं, मेरा ख्याल में सॉरी शायद आप जो है ना वो बात को उस पॉइंट पे नहीं लेके आ पा रही। मैं ये क्वेश्चन पूछ लेता हूं, मैं अर्शद साहब को, मैं अपना अस्सलाम वालेकुम राणा साहब, कैसे मिजाज हैं सर आपके? सॉरी आप ठीक ठाक हैं जी? बस दुआएं सर। सबसे पहले तो सर आपको बहुत बहुत मुबारक हो सर, आप जो है संबड़ियाल का इलेक्शन जो है सर मोर देन 38,000 वोट्स जो है उनकी लीड से सर आप जीत चुके हैं, और खास तौर पे सर उससे ज्यादा मुबारकबाद मैं ये समझता हूं कि आपने जो टिकट जो थी वो अपने एक वर्कर को, एक आपके साथ जो काम करने वाला, मुस्तकिल काम करने वाला जो शख्स था उसकी फैमिली को दी, जिसने कि आपको रिजल्ट दिखाया। और ये पहली दफा नहीं है, इससे पहले भी एक बाई इलेक्शन जो था वो आपने इसी तरह अपनी पार्टी वर्कर्स को
ही आपने अब्लाइज किया था और वो सामने फ्रंट के ऊपर आए। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जी जी मैं समझता हूं कि संबड़ियाल में हमारे अरशद वड़ैच साहब एमपीए अल्लाह को प्यारे हो गए जी जी और उनकी बेटी हिना अरशद जी। वड़ैच को टिकट दिया गया, हम्म, जो इससे पहले जिला काउंसिल की चेयरमैन रह चुकी हैं। सही। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने मेहनत की हम्म, अंडर द लीडरशिप मियां मोहम्मद नवाज साहब जी और पंजाब की चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज साहबा की क़यादत में हमने दिन रात मेहनत की, डोर टू डोर गए और जो अल्हम्दुलिल्लाह 80 से ज्यादा तरक्याती मंसूबे हमने शुरू किए थे जी जी और ग्रास रूट के हेल्थ कार्ड था, तो अल्हम्दुलिल्लाह लोग उसके बेनिफिशरीज थे। जी बिल्कुल। और हिम्मत जो 77 साल में किसी भी गवर्नमेंट ने शुरू नहीं किया, हिम्मत अच्छा राणा साहब आप बिल्कुल को बैठे बिठाए अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी बिल्कुल बिल्कुल सर, हिम्मत मैं का- बिल्कुल सर, मैं राणा साहब माजरत फिर आप ये आप देखिए 80,000 वोट इंटरनेशनल मीडिया मौजूद था। आपका पूरा पाकिस्तान का मीडिया मौजूद था, पूरे पाकिस्तान की मैंने वहां मौजूद थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो राना तहार इकबाल ने डबल लीड, उसी तरह हमने सियालकोट संबड़ियाल में डबल लीड ली है। जी जी हमारे अल्हम्दुलिल्लाह 80,000 वोट है। मैं समझता हूँ सबने मेहनत की है, वो भी वहां मौजूद थे, डोर टू डोर थे, लेकिन परखा है, देखा है, डेरा गाजी खां जा रही है, लइये जा रही है, स्टूडेंट्स को लैपटॉप दे रही है, मोटर बाइक दे रहे हैं, त्रास थी वो टाइलेंट की बना पर। उनका ताल्लुक किसी भी ग्रीन ट्रैक्टर लाख रुपए की सब, ये भी हिस्ट्री में इससे पहले इतनी गवर्नमेंट ने दी और गवर्नमेंट ने दी। अच्छा राणा साहब मेरा एक छोटा सा राणा साहब मेरा क्वेश्चन इसमें ये है छोटा सा। अभी जो है वो अकदस जो है वो बात कर रही थी, मियां वहीद साहब हमारे साथ काफ लीग से है, हमारे साथ मौजूद है। अकदस जो है तज्जियाकार है, इससे पहले आपकी जो है वो आने से पहले हमारे साथ डॉक्टर इमरान साहब हमारे साथ मौजूद थे तहरीक इंसाफ के। बात ये हो रही थी कि ये जो अभी सिचुएशन बनी हुई है पाकिस्तान की पॉलिटिकल जो सिचुएशन है, खासतौर पे पोस्ट वार्स जो सिनेरियोज हैं, इसमें कोई बानी तहरीक को या तहरीक इंसाफ को या बानी तहरीक को कोई हमें स्पेस दे देनी चाहिए थी, ताकि वो जो है जैसे तमाम के तमाम आपकी पॉलिटिकल पार्टीज अलिफ से लेके ये तक मासवाए तहरीक इंसाफ के वो एक पेज के ऊपर मौजूद थी। तो अगर आप चाहते तो क्या थोड़ा बहुत उनको स्पेस दे के तो अपने साथ शामिल कर लेते, ताकि ये जो इस वक्त एक जो सिचुएशन बनी हुई है, इसमें तो सभी पूरी दुनिया को एक ऐसा मैसेज चला जाता कि पूरी की पूरी कौम जो है वो एक पॉइंट के ऊपर जो है वो इकट्ठी हो चुकी है। जी मैं समझता हूँ सबको पॉलिटिकल स्पेस मिलनी चाहिए जी। मैं खुद एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ और पंजाब मेंबर होने के नाते, चीफ पंजाब असेंबली होने के नाते मैं समझता हूँ जी जी कि हमारी कोऑर्डिनेशन होती है और पंजाब असेंबली में भी हम जो अपोजिशन के मेंबरान हैं हम उनके साथ कोऑर्डिनेशन करते हैं, स्टैंड अप कमेटियों में वो मौजूद हैं जी जी और कोई 20 के करीब हमने उनको स्टैंड अप कमेटी को चेयरमैन बनाया है। और जिस तरह गवर्नमेंट के एक स्टैंड अप कमेटी के चेयरमैन के पास गाड़ी है, सहूलतें हैं, उसी तरह अपोजिशन के पास भी है। बिल्कुल। और कौमी असेंबली सूबाई असेंबली में एक कौमी इशू ये है किसी पर मन घड़त बेबुनियाद मुकदमात नहीं बनने चाहिए, लेकिन अगर मैं सरकारी अमलाक पर हमला करता हूं तो मुझ पर तो होनी चाहिए, लेकिन बेगना पर नहीं होनी चाहिए।
صحیح. میرٹ اور انصاف کے مطابق فیصلے کرنے چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ عدالتیں نیوٹرل اپنا رول پلے کر رہی ہیں. اور سے ہمارے پی ٹی کے ممبران کو ضمانتیں ملی ہیں, نیازی صاحب کو بھی ملی ہیں, اور مزید اگر کیسز ہیں تو وہ انڈر ٹرائل ہیں. اس پر ججز کے فیصلے جو ہیں وہ آفٹر ڈسکشن بوتھ سائڈ لائز, اس کے بعد ڈیسیژن ہوتا ہے, کورٹ نے فیصلہ لینا ہوتا ہے, اس میں ہم مداخلت نہیں کر سکتے. نہیں تو ٹھیک ہے, آپ کا مجھے آپ سر مجھے آپ کے سر مجھے آپ کا پوائنٹ سمجھ آ گیا. رانا صاحب مجھے آپ کا پوائنٹ سمجھ آئے گا. بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ہر قسم کی سپیس دینے کو ہر سیاسی جماعت کو تیار ہیں, لیکن ود رسپیکٹ ٹو دا آرڈر دے رہے ہیں. with respect to the orders of the high court, supreme court, جو بھی آپ کی لورڈ جوڈیشری سے لے کے ہائر جوڈیشری تک ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اچھا سر, میرا پوائنٹ, اب میرا کوشچن سر یہ ہے جسے ہم پہلے ڈسکس کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف کی جانب سے ملک گیر جلسے, ہڑتالیں, ان کا جو ہے وہ اعلان کیا جا رہا ہے یا اعلان کر دیا گیا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا جو تحریک انصاف ہے وہ پولیٹیکلی پوائنٹ آف ویو سے یہ اس کے لیے بالکل رائٹ ٹائم ہے اس قسم کا ڈیسیجن لینے کا؟ پہلی بات. دوسری بات, حکومت جو ہے وہ اس نے بقول حکومت کے کہ اس نے تو اپنا مینڈیٹ جو ہے وہ ثابت کر دیا ہے پچھلے جو دو بائی الیکشن تھے اس میں, اور خاص طور پہ اگر میں آج کی بات کرتا ہوں, سوری گزرے 2 یوم پہلے کی بات کرتا ہوں, تو آپ نے ڈبل سے زیادہ لیڈ سے جو ہے وہ اپنا الیکشن جو ہے وہ ون کیا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ رائٹ ناؤ جو گورنمنٹ ہے اس کے جو ہے وہ کافی سٹرونگ پوزیشن کے اوپر موجود ہے, تو کیا جو اپوزیشن ہے اس کو کسی بھی قسم کے جلسے جلوس کرنے کی آزادی دے دی جائے گی آپ کی جانب سے؟ میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں, ابھی یہ سمبریال کا الیکشن تھا جی تو وہاں پی ٹی آئی نے جلسے کیے ہیں, کسی نے نہیں روکا. اچھا, کوئی پکڑ تک نیوٹرل تھا, تمام ادارے وہاں نیوٹرل تھے, سب نے اپنا رول پلے کیا. تو مجھے کوئی ہے کہ اس سمبریال والے الیکشن میں آئی ہو, اور البتہ ہمارے کارکنوں کو دھکے بھی مارے گئے, سب کچھ ہوا, ہم نے برداشت کیا. عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کسی پر کوئی پابندی نہیں, لیکن قانون کو ہاتھ میں لینا اور سرکاری املاک یا گاڑیوں کو آگ لگانا, نہ یہ میرا رائٹ پریویلیج ہے نہ کسی اور کا ہے. کیا میں بھی کروں گا؟ میں حکومتی ایم پی ہوں. ہمارے رانا منان صاحب مظفر گڑھ سے ایم پی اے تھے, تو کچھ کارکنوں نے جا کر لاسٹ ایئر باردانے کی بوریوں کے لیے احتجاج کیا, تو اس کے بعد انتظامیہ نے اسسٹنٹ کمشنر نے ایف آئی آر دے دی. ہمارے سٹنگ ایم پی اے کے وہاں موجود بھی نہیں تھا, تو ایف آئی آر میں نام آیا مشورے میں, اور وہ 2.5 سے 3 مہینے گرفتار رہے. میں آج کی بات کر رہا ہوں, اس گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایف آئی آر جو ہیں ہمارے کارکنوں پہ بھی ہوتی ہیں, آج بھی ہوتی ہیں. جب کسی جگہ پر کوئی مسٹیپ ہوتا ہے تو یہ نہیں ہے کہ کوئی حکومتی کارکن ہے تو اس پر ایف آئی آر نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہوگی. انصاف کے تقاضوں کو ملحوظ خاطر رکھا جانا چاہیے. پی ٹی آئی کو حق ہے, وہ اسمبلیوں میں بھی احتجاج کرتی ہے, ہمارے ساتھ ہوتے ہیں سارے. میں جو کچھ چیز ہوں, میرا ایک رول ہوتا ہے. اسی طرح پی ٹی آئی کے لوگ جو احتجاج کرتے ہیں, کوئی ایسی ایشو نہیں, نہ کوئی بات ہوتی ہے, ہمارے خلاف بازی کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. رانا صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا. آپ کے بہت بہت شکریہ سر, کیونکہ آپ اس وقت ٹریولنگ میں ہیں, تو نو ڈاؤٹ آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے انتہائی ٹائٹ شیڈول میں سے مجھے وقت دیا آپ کی سر جو ہے. اچھا اقدس, جیسا ابھی آپ کو بات سمجھ آ گئی, جو بیسیکلی آپ کا کوسچن تھا جو میں نے ان کو پٹ کر دیا, اس کو آپ کا جواب مل گیا. اب آتے ہیں ہم دوسری سائڈ پہ. ہمیں کہا جاتا ہے, جیسے آپ نے بھی بات کی, وحید صاحب نے بھی بات کی, کہ جی انسانی حقوق جو ہے وہ سب سے زیادہ ضروری ہیں, اور خاص طور پہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اپنا زبان بندی نہیں ہونی چاہیے, ہمیں ایکسپریشنز, فریڈم آف ایکسپریشن ہونا چاہیے, اور ہمیں بولنے کی تمام تر آزادی ہونی چاہیے. یہ جو 2 دن سے پچھلے سوشل میڈیا کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں, باقاعدہ طور پہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی جو تصحیح کی جا رہی ہے, اور
میں وہ الفاظ یہاں نہیں دہرا سکتا, آپ نے وہ تمام ویڈیوز دیکھی. چکے ہیں. اور ایک جانب تو یہ کہا جاتا ہے کہ جیسے میں وہ بیانیے کی بات کر رہا تھا, ٹھیک ہے, کہ میں صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کروں گا, اور دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے جی جی آل اوور دا ورلڈ صرف ایک جماعت کی جانب سے, اس پہ ذرا آپ تھوڑا سا پوائنٹ ڈالیں کہ اس کی ریزن کیا وہ لوگ واقعی نہیں چاہتے کہ بانی تحریک جو ہے وہ جیل سے باہر آ سکے؟ ایگزیکٹلی. دیکھیں آپ ٹائمنگ دیکھیں تو ٹائمنگ بھی بہت کروشل ہے. ابھی بھی ہم دور کی بات کریں, ایک آپ آلریڈی جو ہے دیکھیں آپ نے اپنا ایک وفد جو ہے وہ آلریڈی انٹرنیشنل کمیونٹی کو اپنا پوائنٹ آف ویو دینے کے لیے بھیجا ہوا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی سربراہی میں. تو ایک طرف جب آپ دنیا کو اپنی سائڈ آف دا اسٹوری بتا رہے ہیں, وہیں پر اس طرح کی حرکتیں کرنا جس میں آپ اپنے فیلڈ مارشل کو یا اپنے آرمڈ فورسز کو یا ایون فار دیٹ میٹر اپنے پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ کو بھی, چاہے آپ کے جتنے بھی اختلافات ہیں وہ آپ کے اندرونی اختلافات ہیں, وہ لڑائی تو لڑی جا رہی ہے, وہ لڑتے رہے. آپ نے ابھی جلسے کا اعلان بھی کر دیا, آپ نے احتجاج کا بھی اعلان کیا, وہ آپ اپنے ملک کے اندر کریں. اچھا ویسے آپ نے ایک چیز نوٹ کی, وہ 5 جون والی بات وہ ایک دم وہ چلی گئی, کاٹ دی انہوں نے. مجھے تو کچھ باتوں سے اندازہ ہو رہا ہے کہ میاں نواز شریف پارٹ 2 تو نہیں ہونے والا کی یہ دیکھنا پڑے گا, یہ دیکھنا پڑے گا. کچھ باتوں سے اندازہ یہ تھوڑی سینس آ رہی ہے. اینی ہاؤ یہ جو پرابلم ہے کہ یہ اس طرح سے ان کی تصدیق کی جا رہی ہے, ایک تو مجھے لگتا ہے یہ لوگ تحریک انصاف کے دوست ہیں ہی نہیں. اگر تو ان کو تحریک انصاف سے ہمدردی ہوتی یا وہ چاہتے کہ کوئی بات تھوڑی سی آگے بڑھے تو وہ ایسے کروشل پوائنٹ پہ کبھی بھی یہ حرکتیں نہیں کرتے. دیکھیں جن کے خلاف آپ کر رہے ہیں نا, وہ آلریڈی ایک سوچ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ شاید یہ لوگ جو ہیں کچھ دشمنی کے ان کے اندر ایلیمنٹس ہیں اور یہ ہمیں کروشل ٹائم پہ سپورٹ نہیں کرتے. آپ ان کا بھی مائنڈ سیٹ مزید پختہ کر رہے ہیں. نہیں آپ یہ کہ اس میں دیکھیں یہ تو بیسیکلی پھر آپ اور میں تو جج ہو گئے نا, آپ اور میں تو جج ہو گئے نا جو ابھی آپ نے بات کی ہے. ہاں ہم اگر اس کو یہ بات کہیں کہ آپ کی انہی حرکتوں کی وجہ سے وہ لوگ کہیں یہ نہ سمجھنا شروع کر دیں کہ ہاں وہ یہی سمجھنا شروع ہو جائیں گے نا, پہلے ہی وہ یہ سوچ رہے ہیں, پھر آپ مزید یہ کر رہے ہیں تو ان کا تو ذہنیت پختہ ہو جائے گی کہ یہ ایسے ہی کریں. تو رادر کہ آپ اس ٹائم پہ کانفیڈنس بلڈنگ میجر کریں. دیکھیں آپ جو بھی ہے, بہت سارے اختلافات ہیں, اس ٹائم ملک کو جنرلی ایک اتحاد کی ضرورت ہے. تو ایک قدم پیچھے ہٹنے کی جو پالیسی ہے میرا خیال ہے اس کو اپنانا چاہیے. تو رادر دین کہ آپ پوک کر رہے ہیں ان کو, سی بی ایمز کی طرف جائیں, چھوٹے چھوٹے ایسی چیزیں کریں. آپ نے لفظ بڑا ہلکا سے استعمال کر لیے پوک, میں تو کہہ رہا ہوں وہ تو ٹیل ٹوسٹنگ کے چکر میں پڑے ہیں, آپ اس کو پوک کر رہی ہیں. جی وہی صاحب یہ جو چیزیں جیسا میں نے ابھی بات کر رہے ہیں یہ آپ نے بھی دیکھا ہے, اور جیسا اقدس نے جو بات کی تھی کہ ہمیں خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ حکومت کو چاہیے تھا کہ وہ تحریک انصاف کو سپیس دیتی. لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جو 22 اپریل میں اگر جو یہ سانحہ ہوا تھا, جو ہم تو اس کو فالس فلیگ بولتے ہیں, پہلگام والا, اس دن سے لے کے 10 مئی کی دوپہر تک جب تک کہ سیز فائر کی بات نہیں ہوئی تھی تو تحریک انصاف کی جانب سے مسلسل جو تھی وہ حکومت کے اوپر اور آرمی کے اوپر جو ہے کس قسم کی گفتگو ہو رہی تھی, ہم اس کو بھی دیکھتے رہے, ہم اس پہ کاؤنٹر بھی کرتے رہے, ہم یہاں پہ اپنے پروگرام میں اس کو ڈسکس بھی کرتے رہے. اور جب یہ سارا کچھ ہو گیا, پہلے تو یہ ہوتا نا کہ بانی تحریک کو جیل سے باہر نکالو, یہ آپ کو جنگ جتوا دے گا. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ تم لوگ جنگ جیت گئے ہو, اب تو باہر نکال دو. یہ کچھ تھوڑا سا ڈفرنس مجھے بتائیں گے؟ دوران سے میں اصل میں تھوڑا سا ہٹ کے اس سے بات کروں گا. دیکھیے یہاں پہ ایک بات ہوئی کہ باہر اوورسیز جس طرح کا رویہ وہ اپنا رہے ہیں, جو وال چاکنگ وہاں ہو رہی ہے, یا جس طرح کے ہمارے فیلڈ مارشل پہ بات ہو رہی ہے, میرا خیال ہے کہ اگر ہم سیاست کو جانتے ہوتے یا سیاست ہی کرتے ہوتے تو میرا خیال تھا کہ جو وفود باہر جا رہے ہیں ہمارے ملک سے اس میں پی ٹی آئی کو شامل کرنا چاہیے. یہ بڑی ضروری بات تھی. دیکھیے اگر یہ بات ہوتی تو میرا خیال ہے کہ وہ بہت سے لوگوں کو اس طرح کا موقع ہی نہ ملتا. شٹ اپ کال ہو جاتا. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے ہم ان سے یہ امید کر رہے ہیں, ہمارے وزراء کو بھی اس وقت رویہ کچھ ایسا نرم رکھنا چاہیے. میں نے یہاں پہ میں بار بار اس لیے یہ کہتا ہوں کہ ہم تکلیف سے یہ بات کرتے ہیں باوجود اس کے کہ ہم حکومت کا حصہ ہیں, لیکن اگر ہمارے ذمہ دار یہ کہیں کہ جناب آپ پاکستان بہت آگے بڑھ گیا, آپ کوئی اندر رہے یا باہر رہے اس کی ضرورت نہیں, ایسی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمیں ہر وقت ایک ایک بندے کی اور پاکستان کی تمام لوگوں کی ضرورت ہے کہ ہم اکٹھے مل کے چلیں. اگر ہم اس طرح کا رویہ, کیونکہ یہ حکومتیں جو ہے نا وہ 2 قدم وہ پیچھے ہٹتی ہیں اور اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلتی ہیں. اس وقت آج کی جو اہم ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے, بلکہ ان کے ساتھ اگر وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں, جیسے ابھی
इमरान साहब ये कह रहे थे कि जी हमें वहां से मिल गया, आपने पूछा भी है कि लिख के मिला या सीना बसीना मिला है, तो वो सवाल बड़ा मजे का था इसलिए कि वहां पे तो ये पता ही नहीं है कि कल अलीमा खान साहबा क्या कहेंगी, हाँ जी। कल सलमान अकरम राजा क्या कहेंगे, कल हमारे जो है ना वो गोहर अयूब क्या कहेंगे। बिल्कुल ऐसे। अब ये हर चीज जो है ना वहां पे, और बदकिस्मती ये है कि वो इनमें से कोई भी, चूंकि अगर ये सियासी लोगों को, वो कहाँ हैं वो सियासी लोग जो जिनकी आज तक पीटीआई के साथ अफिलिएशन रही है, जिन्होंने मेहनत की है, जिन्होंने वाकई में पार्टी के लिए काम किया, आज तो वो बंदे नजर नहीं आ बिल्कुल सही। रहे। आपको पॉइंट आएगा सर, क्योंकि मेरे पास वक्त की कमी है और मुझे बार बार जो है वो क्लोजिंग की जो है वो जाने के लिए कहा जा रहा है। तो नाजरीन, आपने जो है वो तमाम तर गुफ्तगू सुनी, आपने बानी तहरीक के जो है जो वकील और इमरान साहब, डॉक्टर इमरान साहब, आपने उनकी भी गुफ्तगू सुनी, आपने राना मोहम्मद अरशद साहब की भी गुफ्तगू सुनी, आपने वहीद साहब की भी सुनी, आपने मैडम अकदस की भी गुफ्तगू सुनी। और जो पॉइंट ये था कि अगर हम ये चाहते हैं, अगर हुकूमत ये चाहती है कि तहरीक इंसाफ जो है वो किसी किस्म की नेगेटिव हरकत ना करे, तो उनको थोड़ा सा अपने साथ जोड़ लेना चाहिए, उनको थोड़ी स्पेस देनी चाहिए। यहीं पे हम जो है अपना प्रोग्राम का वक्त जो है वो खत्म होता है। इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे और मेरी तमाम प्रोडक्शन टीम को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान पाइंदाबाद।